السلام علیکم تمام اساتذہ کرام دوست احباب کو کیا حال چال ہے ان شاء اللہ اللہ کے فضل و کرم سے سب خیر خیریت سے ہوں گے جی یہ جی شوق کریں استاد راجا سادات صاحب آف موری شریف کی طرف سے آئے ہوئے جی گفٹ بچے ہیں ماشاء اللہ 79 والے یہ جی استاد محترم کی خاص مہربانیاں خاص جو ہے وہ شفقت ہے دیکھیں ماشاء اللہ شوق کریں جی ان کا ماشاء اللہ یہ جی استاد محترم کی طرف سے ماشاء اللہ آئے ہوئے بچے ہیں جی تمام دوست اب اساتذہ کرام کے شوق کے لیے جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ استاد محترم استاد راجا سادات صاحب آف موری شریف جی جی بہت شکریہ استاد محترم بہت شکریہ اس شفقت کا اس پیار کا اس محبت کا جی اللہ پاک میرے استاد محترم کو سدا سلامت رکھے جی اور اسی طرح ہمارے سر پہ قائم و دائم رکھے جی آمین شوق کریں جی سارے